अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं अफसा कोमल। आज कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का अहम इजलास हुआ, जिसमें अस्करी क़यादत ने दहशत गर्दी के वाक़यात और मुल्की सलामती की जो सूरत हाल है इससे मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। इसमें शुरका को यह बताया गया कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है और वहाँ पर मौजूद दहशत गर्द तंजीमों को अफगान तालिबान की जो हुकूमत है उसकी पुष्ट पनाही हासिल है। इजलास का एलामिया भी सामने आ चुका है, जिसके मुताबिक सियासी और अस्करी क़यादत ने दहशत गर्दी के खात्मे के लिए हर ऑप्शन इस्तेमाल करने और दहशत से आहनी हाथों से निमटने का फैसला किया है। कमेटी ने नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर भी जोर दिया। एलामिया में पीटीआई की अदम शिरकत इस इजलास में इसके ऊपर अफसोस का इजहार किया गया और साथ ही सोशल मीडिया के हवाले से भी इस एलामिया में जिक्र है कि सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा करने और दहशत गर्दों की जानिब से सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल की रोकथाम पर भी इजलास के अंदर शुरका की तरफ से जोर दिया गया है। एक अमूमी तौर पर एलामिया वैसा ही है जो इन कैमरा इजलासों का माजी में भी सामने आता रहा, लेकिन इस मौके पर आर्मी चीफ की गुफ्तगू जो मीडिया में रिपोर्ट हुई, ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क की सलामती से बड़ा कोई एजेंडा नहीं, कोई तहरीक नहीं और कोई शख्सियत भी मुल्क की सलामती से बड़ी नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि हमें बेहतर गवर्नेंस और मुमलिकत पाकिस्तान को एक हार्ड स्टेट बनाने की ज़रूरत है। हम कब तक एक सॉफ्ट स्टेट के तर्ज के ऊपर बेपनाह जानों की कुर्बानी देते रहेंगे। आर्मी चीफ ने इस मौके पे गवर्नेंस के हवाले से भी बात की और सवाल उठाया कि हम कब तक गवर्नेंस के जो गैप्स हैं यानी जो खामियां हैं उसको अफवाज पाकिस्तान और शोहदा के खून से भरते रहेंगे। ये गुफ्तगू हुई और ये एलामिया सामने आया इस इजलास का, लेकिन इससे कबल पीटीआई और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान इन दोनों की तरफ से इजलास में शिरकत न करने का ऐलान किया गया। सलमान अकरम राजा ने पीटीआई का मौक़िफ़ देते हुए बॉयकॉट की वजूहात बताई और कहा कि यह फैसला किया गया कि जब तक हमारी इमरान खान से एक तो मुलाकात नहीं होती तो कोई बात आगे नहीं बढ़ेगी, और साथ ये भी दावा किया कि पीटीआई के पास ऐसी इत्तलात है कि पाकिस्तान बरादर इस्लामिक मुल्क के एक काइनेटिक एक्शन का इरादा रखता है, लिहाजा हम ऐसे किसी अमल का हिस्सा हरगिज़ नहीं बनना चाहेंगे। सुनिए गुफ्तगू। शामिल नहीं होंगे। एक बहुत बड़ी गुफ्तगू की जरूरत है, जॉइंट सेशन हो जो कई दिनों पर मुश्तमिल हो। हमें जो इतलात आ रही हैं कि बरादर इस्लामी मुल्क में भी कोई काइनेटिक एक्शन करने का इरादा है, तो हम ऐसे किसी अमल का हिस्सा हरगिज नहीं बनना चाहेंगे। अपोजिशन के दूसरे बड़े लीडर सरबराह तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन महमूद खान अचकज़ई ने कौमी सलामती के पार्लिमानी कमेटी के इजलास को पीटीआई और उनके अपनी जमात के लिए एक जाल के तौर पर समझा और करार दिया और कहा कि इस इजलास के जरिए हमें फंसाने की कोशिश की गई ताकि फिर बाद में कहा जा सके कि जो भी फैसले हुए वो तमाम अकाबरीन के इत्तफाक से हुए। सुनिए महमूद खान अचकज़ई साहब की भी गुफ्तगू पीटीआई जैसी ही है। ये असल में हमें फंसाने की वो है कि भाई ब्रीफिंग हो गई, तहरीक इंसाफ के ये अकाबरीन आए थे, फिर आप डोंडोरा पीटते रहे कि हमने इख्तलाफ किया था और ऑपरेशन होने जा रहा है। खुदा न करे वी आस्क आवर फोर्सेस केस में जल्दी न करें, उन लोगों की मीटिंग बुलाई जाए, एपीसी कहें या लीडरान की मीटिंग कहें या जो भी कहें, दे हैव टू फैसिलिटेट द प्रेजेंस ऑफ इमरान खान। इमरान खान ने भी सियासी कमेटी और महमूद खान अचकज़ई के इस फैसले की तायद की। कहा मेरी इजाज़त के बगैर पार्टी कमेटी में एक इजलास में शिरकत नहीं कर सकती। अगर हुकूमत इस बात पर संजीदा है तो इमरान खान कहते हैं कि दहशत गर्दी के खिलाफ और दुरुस्त इक़दाम करने के हवाले से अगर हुकूमत संजीदा है तो मेरी साथ बातचीत ज़रूरी है। अलबत्ता मौलाना साहब ने इस इजलास में न सिर्फ शिरकत भी की बल्कि पीटीआई की अदम शिरकत पर मायूसी का इजहार किया। उन्होंने कहा सियासत अपनी जगह लेकिन मुल्क सबसे पहले होता है। पीटीआई की अदम शिरकत के हवाले से आप सुन रहे थे, हुकूमत को बहुत मौका मिला पीटीआई के ऊपर तनकीद करने का। वज़ीर आज़म ने पीटीआई दौर की पॉलिसी के हवाले से भी तनकीद की और कहा कि 2018 में कायम होने वाली नाअहल हुकूमत ने दहशत गर्दों के खिलाफ जंग से हासिल होने वाले समरात को ज़ाया कर दिया और नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद को रोक दिया। हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि हुकूमत और अपोजिशन के जो रवैये आज सामने देखे, इसके बाद क्या दहशत गर्दी के खिलाफ किसी मुश्तरका लाहे अमल की कोई तवक्को की जा सकती है। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ फरमा है सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब सीनियर पॉलिटिशियन हैं, जाहिद खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। हालिया दिनों में ही आपने कई साल आपकी रफाकत ANP के साथ रही, उसके बाद मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन किया है। खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशत गर्दी का मामला है, सिक्योरिटी इशूज़, उस पर गहरी नज़र रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। मैं सेनेटर साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। सभी लोग ये जानना चाहते हैं कि कल जो शेख वकास साहब की गुफ्तगू थी उसमें उन्होंने कहा कि हम असूली तौर पर तो समझते हैं कि इसमें शिरकत करनी चाहिए। बैरिस्टर गौहर साहब भी कह रहे थे मेरी ज़ाती राय मुख्तलिफ हो सकती है लेकिन ये पार्टी का फैसला है। अचानक फिर ऐसे शुबहात जो सलमान साहब ने भी सामने रखे हैं वो रातों रात कैसे आ गए, जिसके बाद आप समझते हैं कि आप किसी हुकूमती फैसला साजी, रियासती फैसला साजी
کا حصہ نہیں بننا چاہتے جو وہ دہشت گردی کے خلاف لاہ عمل بنائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ بالکل غلط تاثر پھیلایا جا رہا ہے اور وہ بھی ان چوروں کے ہاتھوں جنہوں نے مینڈیٹ بھی چرایا. پاکستان کی جو سب سے بڑی دہشت گردی تھی یہ پولیٹیکل دہشت گردی تھی جس نے پورے پاکستان کو اپ سیٹ کر کے رکھ دیا. اصل تو ان کے خلاف آپریشن ہونا چاہیے. لیکن آگے آ جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے کیوں نہیں وہاں گئے. دیکھیں, ہم لوگوں نے ایک 14 رکنی کمیٹی کا اعلان کر دیا. That shows کہ we want to go and discuss things. اب جیسے آپ بتا رہے کہ سلمان اکرم راجہ نے ایک آدھ تحفظات کی بات کی ہے, یہ ہم نے ساری چیزیں وہاں ڈسکس کرنی تھی کہ اگر آپ کر رہے ہیں. دیکھیں, کے پی کے اندر جو ٹیررزم ہے اس کی جو بیسس ہے وہ کچھ اور ہے. بلوچستان کے اندر جو ٹیررزم ہے اس کی جو بیسک فنڈامنٹل پرابلم ہے وہ کچھ اور ہے. ان دونوں کو آپ ایک طریقے سے نہیں کر سکتے. آپ کی بنیادی وجہ عمران خان صاحب کے ساتھ مشاورت نہ کرنے دیا جانا تھا. ہماری بنیادی وجہ یہ تھی کہ دیکھیں, اگر ہم تھوڑا سا پیرالل اس کا ڈرا کرتے ہیں, جو اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا اس میں ہم لوگ دھرنا کر رہے تھے, ٹھیک ہے. جب یہ سب کچھ ہوا تو آل پارٹیز ایک کانفرنس بلائی گئی یا سب کو بلایا گیا, وہاں پہ ساری لیڈرشپ بیٹھی ہوئی تھی, انہوں نے اچھے طریقے سے ہر چیز کو سارٹ آؤٹ کیا اور نیشنل ایکشن پلان کے اوپر ڈیسائیڈ کر کے آگے نکل گئے. ہم نے دھرنا بھی ختم کر دیا. اب یہ اسی نوعیت کا یا اس سے زیادہ سخت نوعیت کا ایک پرابلم آ گیا تھا. اس کے لیے وہی کام کرنا چاہیے تھا کہ وہ کرنا. کیوں؟ میرے لحاظ سے آل پارٹیز کانفرنس زیادہ امپورٹنٹ اس لیے تھی, اس میں ہر قسم کی پولیٹیکل پارٹی کی ریپرزنٹیشن ہو جاتی, کیونکہ ہر پولیٹیکل پارٹی کچھ لوگوں کو ریپرزینٹ کرتی ہے, چاہے کم ہو چاہے زیادہ ہو, سب کو ریپرزینٹ کرتی ہے. جو پارلیمنٹری پارٹی ہے وہ اس میں پارلیمنٹ میں ساری پولیٹیکل پارٹیز نہیں بیٹھی ہوئی ہیں, تو ان کا بھی ہونا چاہیے. اچھا, لیکن اپنی حد تک بتائیں نا, جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ اگر حکومت سنجیدہ ہے دہشت گردی کے خلاف درست اقدامات کرنے کے لیے تو میرا باہر ہونا اور میری ملاقات ضروری تھی. دیکھیں, دو چیزیں ہیں. تو اٹ از ریوالونگ اراؤنڈ عمران خان. نہیں, دیکھیں دو چیزیں تھیں. ابھی ایک جگہ پہ وہ بتا رہے تھے, پی ایم ایل این والے ایک اور پروگرام میں بتا رہے تھے کہ میاں شہباز شریف اس پورے واقعے کے لحاظ سے میاں نواز شریف کے ساتھ ہر وقت پہ ان ٹچ تھے اور ان سے پوچھے تھے. ہمارا سمپل موقف ہے, یہ اتنا امپورٹنٹ ایشو ہے, اس میں اس شخص کو جو کہ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ ہے اس کو ہونا چاہیے تھا. لیکن اگر وہ نہیں کرتے, ہم نے دوسری چوائس بھی دی ہوئی تھی, جسٹ ان کیس اگر وہ آتے اور یہ سب ڈرتے, ان سب کی ٹانگیں کامتی ہیں ان کے سامنے, تو پھر ٹھیک ہے, ہم میں سے 4-5 کو جانے دیں تاکہ ہم وہاں جا کے ڈسکس کر لیں کہ یہ چیزیں ہیں ایجنڈا میں, ہم بات کر سکتے ہیں. اب یہ میں کھوکھر صاحب کی طرف لے کر جاتی ہوں. کھوکھر صاحب, یہ جو الفاظ ہیں جو خان صاحب سے منسوب آج میڈیا میں رپورٹ کیے گئے ہیں کہ میرا اس ساری چیز کے اندر شامل ہونا ضروری تھا, سو پی ٹی آئی کا یہ فیصلہ درست تھا کہ ان کے لیڈر اس کے اندر شریک نہیں ہو رہے. بے شک ایک قومی کاز, ایک اوور آل لیول کے اوپر بات ہو رہی ہے, وہ ایک الگ بات ہے کہ کتنی نتیجہ خیز ثابت ہوتی ہیں اس قسم کی میٹنگز, لیکن اس میں شامل ہو کے اپنی یہ تمام ان پٹ دینا, کریٹیکل پوائنٹ آف ویو, ایک صوبے میں ان کی حکومت ہے جو زیادہ افیکٹڈ ہے, اس میں شامل ہونا زیادہ بہتر ہوتا. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اب صاحب, ایک تو حقیقت یہ کہ آج اس ملک میں شاید ہی کوئی آپ کو شہری ایسا ملے جو سیکیورٹی صورتحال کی وجہ سے پریشان نہ ہو. جو بلوچستان کے اندر واقعات ہوئے, جو درجنوں واقعات پچھلے کئی دنوں میں مختلف چیک پوسٹوں پر حملے, تھانوں پر حملے, خیبر پختونخوا میں, دیگر جگہوں پر, تو پورے پاکستان میں ایک تشویش کی لہر پائی جاتی ہے. ہونا تو یہی چاہیے تھا, اور آپ کی, میری, سب کی, سننے والوں کی, ہر پاکستانی کی یہی خواہش تھی کہ سیاستدان قومی ایشوز کے اوپر سیاست سے بالاتر ہو کر سوچیں گے اور اکٹھے ہوں گے. مجھے اس سارے معاملے میں حکومت کی تھوڑی سی کوتاہی نظر آتی ہے, تھوڑی نہیں بلکہ کافی کوتاہی نظر آتی ہے, کہ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو پھر آپ کو دل کشادہ بھی کرنا پڑتا ہے اور آپ کو بڑا پن بھی دکھانا پڑتا ہے. اپوزیشن کے گلے شکوے ہوتے ہیں, لیکن ہم اس حقیقت کو تو رد نہیں کر سکتے کہ عمران خان صاحب کی جماعت اس وقت سب سے بڑی جماعت ہے قومی اسمبلی میں. ایون دو جس طرح کے الیکشنز ہوئے, ان الیکشنز پر ہمیں اعتراض بھی ہے, سب کو اعتراض ہے, ان کی اپنی جماعت کو اعتراض ہے, لیکن اس کے باوجود سب سے بڑی جماعت قومی اسمبلی میں آج بھی عمران خان صاحب کی ہے. تو وہ ایک قومی لیڈر ہے, اور ان کو وہاں پر اس اجلاس کے لیے ان سے مشاورت نہ کرنے دینا, ان کی پارٹی کو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ اتنا بڑا ایشو ہے کہ جو آپ کی, میری, ہمارے بچوں کی, ملک کے کونے کونے میں بسنے والے شہریوں کی جان و مال اور اس کی حفاظت کے متعلق ہے, تو عمران خان صاحب کو بھی اگر اس اجلاس میں لے آتے تو ایک چھوٹی بات تھی. تو حکومت بڑا دل نہیں دکھا سکی, یہ حکومت کی کوتاہی ہے. آج اچھا ہوتا کہ اگر یہ جو اعلامیہ جاری کیا گیا
اس اعلامیے پہ تمام جماعتوں کے دستخط موجود ہوتے ہیں. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا سوات آپریشن ہوا, کئی اور آپریشنز ہوئے. یہ جو موقف ہے کہ جو بھی فیصلے ہوتے ہیں پھر لگتا کہ ہم نے بھی مہر لگا دیا اس کے اوپر, اپنا اوپینین تو باہر سامنے رکھا جا سکتا ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جس سے ہم نے اتفاق نہیں کیا. یہ سوچ آپ کو ٹھیک لگی پی ٹی آئی کے اندر, ایک شک و شبہ جو دیکھیں میں نے ابھی جو میڈیا پر دیکھا ہے, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اس اجلاس میں شاید شامل ہوئے ہیں, وہ ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں اور اس حیثیت میں ان کا شامل ہونا ایک اچھی بات ہے کہ ایک صوبے کی ریپریزنٹیشن, اور ان کا تعلق بھی تحریک انصاف سے ہے. وہ تو وہاں پر موجود تھے جہاں پر اس وقت ہمیں سب سے بڑی مذہبی دہشت گردی کا مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے, جس میں ٹی ٹی پی کا ایلیمنٹ موجود ہے, جس میں داعش کا ایلیمنٹ موجود ہے, جس میں تحریک طالبان افغانستان کا ایلیمنٹ موجود ہے. تو وہ ایک صوبے کی چیف ایگزیکٹو کی حیثیت سے تو وہاں پر موجود تھے. ایسا تو نہیں ہے کہ مکمل طور پر نظر انداز کر دیا گیا. اپنا موقف بھی رکھا جو ہم کنفرم کرنے کی کوشش کریں کہ ایگزیکٹلی انہوں نے کیا کیا چیزیں وہاں پر پوائنٹ آؤٹ کی ہیں. جی وہ ان کیمرہ اجلاس تھا. ان کیمرہ اجلاس میں میرا نہیں خیال کہ کوئی بہت زیادہ لوگ یہ ڈیٹیلز آن کیمرہ یا شیئر کر سکیں گے کہ اندر کیا گفتگو ہوئی. لیکن دیکھیں آج اب ساتھ جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں, میرے خیال میں ان حالات کو اگر ہم درست کرنا چاہتے ہیں تو پہلا سنجیدہ قدم یہ ہوگا اس جانب کہ ایٹ لیسٹ جو فیصلہ ساز ہیں, جو حکومت ہے, وہ لوگوں کی نمائندہ حکومت ہو, کہ لوگ اس کو اپنی حکومت تصور کریں, ان کے پاس مینڈیٹ ہو فیصلے کرنے کا. آج بلوچستان میں اب دیکھیے نا, یہ غیر معمولی باتیں ہیں کہ اختر مینگل صاحب استعفیٰ دے کر اس قومی اسمبلی کو چھوڑ چکے ہیں. بلوچستان جہاں پر آپ کا اس وقت سب سے بڑا پرابلم چل رہا ہے, وہاں کی قیادت اور ایک بڑا وہاں کی نام ہے بلوچستان کی سیاست کا, وہ نہیں آج اس اجلاس میں آئے, اس ایوان سے استعفیٰ دے کر چلے گئے. محمود خان اچکزئی صاحب وہ اس ایوان میں آج اس میٹنگ میں نہیں گئے. بلوچستان کے پشتونوں کو وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں, بلوچستان کی صوبے کی سیاست کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, نہیں گئے. تو یہ ہمارے لیے بڑی الارمنگ چیزیں ہیں کہ آج فیڈریشن جس نہج پر پہنچی ہوئی ہے, وہاں پر ہم نے ایسے لوگ حکومتوں میں بٹھا دیے ہیں جو نمائندہ اپنا لوگ انہیں تصور ہی نہیں کرتے. اور البتہ ہمیں ناراضگیاں بھی بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں جن کی پہلے تھی, ان کو کسی بھی طریقے سے گورنمنٹ ایڈریس کرنے کی کوشش نہیں کر رہی. میاں نواز شریف بھی بطور ایک سینئر پولیٹیشین ہمیں یہاں پر کوئی کردار ادا کرتے ہوئے آج کے دن بھی خاص طور پہ نظر نہیں آئے. مولانا صاحب نے حالانکہ ان کا ذکر بھی کیا تھا. زاہد خان صاحب, یہی جو بات چیت یہاں پر ہو رہی ہے کہ حکومت کو کوئی راستہ بنانا ہوتا ہے ایک براڈر کاز کے لیے, بڑا دل دکھانا ہوتا ہے. پی ٹی آئی کا ایک مطالبہ تھا کہ پرول پہ خان صاحب کو رہا کر کے لایا جائے, جو ناممکن نظر آتا ہے. لیکن ایک ملاقات تو ان کی قیادت کی کروائی جا سکتی تھی. ایسا نہیں ہے کہ اس کی مثالیں نہیں ملتی. ترنول میں پی ٹی آئی نے جلسے کا ایک دفعہ اعلان کیا تھا کچھ عرصہ پہلے, اور اسی دن سپریم کورٹ میں ایک اہم کیس کی سماعت تھی. کچھ مذہبی جماعتیں احتجاج کر رہی تھیں, تو صبح سویرے 7 بجے خان صاحب سے ملاقات کروا دی گئی پارٹی کی, اور وہ احتجاج مؤخر ہو گیا. تو یہاں پر بھی ملاقات کراتی اگر حکومت سنجیدہ ہوتی اور چاہتی کہ اس کے اندر اپوزیشن بھی شریک ہو. دیکھیے بی بی, آپ دو باتیں کر رہے ہیں. ایک آپ نے یہ بات کی کہ اس کو پیرول پہ رہا کر کے ادھر آ جانا چاہیے تھا. یہ کمیٹی والا جب کمیٹی اناؤنس ہو گئی تھی تو اس کمیٹی کے ساتھ تو یہ شرط رکھنا چاہیے تھا کہ ہمیں عمران خان سے ملاقات کرنے دیں. لیکن اس کل تک تو میں نے یہ بات نہیں سنی تھی, آج سنا ہوں کہ اس نے بھی کمیٹی نے ملاقات کی بھی بات کی تھی. کیونکہ کل میرے ساتھ ڈاکٹر صاحب اس پہ تھا پروگرام میں, اس میں صرف یہی بات ہوئی تھی, اور میں نے یہی کہا کہ اگر پیرول پہ آ بھی جائے تو کوئی قیمت نہیں آتی ہے, ہونا چاہیے. لیکن دیکھیے ایک بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں. اب مجھے یہ بتا دیں کہ یہ سارے جو انہیں لسٹ بھیجا اور انہوں نے کہا کہ ہم شرکت کریں گے, تو یہ ایک دم ہوا کیا ایسا تو نہیں ہے کہ مولانا ناصر صاحب اور محمود خان طاقتور ہو گئے ان کو روک کر, کیونکہ خاقان آباد صاحب تو نظر نہیں آیا اس میں نے جب پریس کانفرنس سنا تھا تو اس میں وہ تو نہیں تھا. تو کوئی وہ ان لوگوں نے تو ایسا نہیں کیا, ان کو سبوتاج تو نہیں کیا کہ یہ بھی جاتے. دیکھیں اگر یہ جاتے اپنے بات کرتے, جو مرضی حکومت کہتے, جو مرضی کوئی کہتے, لیکن یہ اپنے بات تو رکھ سکتے تھے. اپنے بات رکھنے سے بہت سارا پیدا ہو جاتا, ان کے پارٹی کے لیے بھی ہوتا, عوام کے لیے بھی ہوتا. لیکن یہ نہیں گئے تو یہ بہتر سمجھتے فیصلے, اپنی ہر پارٹی کا اپنا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اور ابھی بھی ایک بات کی جاتی ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس ایک قومی پارلیمانی جو بریفنگ تھی وہ تھی, تو اس میں پارلیمان میں جب الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو تو نہیں جاتے ہیں, تو آل پارٹی کانفرنس بھی ہونا چاہیے. اس کے میں تائید کرتا ہوں کہ جو لوگ پارلیمنٹ میں نہیں ہیں تو وہ, لیکن وہ حکومت بلاتی ہے, پھر اس میں
ऑन कैमरा ब्रीफिंग नहीं होती है, क्योंकि हमेशा के लिए ये तो बहुत पुरानी हालात हमारी पाकिस्तान की आ रही है, और इस पे हुआ 2010 में, आपको कहता कि उसामा के जो वाक़या हुआ, तो उसी में भी 2010 में ब्रीफिंग हुई, यही ब्रीफिंग ऑन कैमरा हुई थी पार्लियामेंट के अंदर। पार्लियामान जो कमेटी थी, कौमी पार्लियामान कमेटी जो थी, उसकी भी हुई थी। तो हम समझते हैं कि आज आपने जब अभी उसके प्राइम मिनिस्टर के तकरीर सुना रहे हैं, तो उसमें उसने ये कहा था कि ये आखिरी नहीं है, हम और भी कोशिश करेंगे इत्तेफाक पैदा करने के लिए। तो हो सकता है, बिल्कुल ये अच्छी बात भी है कि ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस भी हुकूमत बुलाए और सब लोगों को मिल बैठ के एक इसका हल ढूंढे, हल निकाले, क्योंकि ये मुल्क अब सबका है। अगर ये मुल्क है तो अपोजिशन भी है, अगर ये मुल्क है तो हुकूमत भी है, अगर ये मुल्क है तो हम सियासत भी कर सकते हैं, अगर ये मुल्क नहीं है तो नुकसान ही। लेकिन जाहिर साहब, जब हुकूमत के फैसलों की ओनरशिप ऑपोजिशन लेने से घबराती है, माजी में पाकिस्तान सिक्योरिटी एतबार से जो फैसले कर चुका वो रियासती फैसले थे, लेकिन आज प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मलबा एक सियासी लीडर के ऊपर है। सो इन चीज़ों के ऊपर जब बात नहीं होगी तो फिर पॉलिटिकल पार्टीज भी तो घबराएंगी किसी भी ऐसी चीज़ का हिस्सा बनने के जिसका वो खुलकर इजहार कर रहे हैं, सलमान राजा साहब हो या महमूद अचकज़ई साहब हो। देखिए जी, आपको याद होगा ये पहले भी एक दफ़ा इसी तरह पार्लियामानी इजलास बुलाया गया कमेटी का, जिसमें इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन वो शरीक नहीं हुए थे, याद होगा आपको। उस शरीक नहीं हुए थे और उसने ये कहा था कि मैं इन चोरों के साथ नहीं बैठता हूँ। देखिए, एक कौमी मफाद की बात होती है, उसके लिए मेरे ख्याल में जो अपने सोच और फिक्र है उसको बलायतात रख के फिर जाना होता है। आप यही मुझे बता दें कि अगर उसमें तो वो प्राइम मिनिस्टर था, वो क्यों नहीं बैठा था, याद है? क्योंकि वो उस वक्त हमारा आर्मी चीफ ये जो अभी रिटायर हुआ वही था, तो फिर उसमें भी वो लोग सिर्फ अपोजिशन बैठी और आर्मी चीफ और वो आईएसआई की चीफ बैठकर उन्हें ब्रीफिंग दी। तो मेरे ख्याल में ऐसा ठीक है सर, ये कुछ माजी के जी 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 अगर आपकी इजाजत हो, मुझे जाहिर साहब एक क्विक ब्रेक की तरफ जाना है, वापस आएंगे हम। आपने जिधर बात की है ज़ाती नजरिया सियासत से जरूर बनता है, लेकिन जब नजरिया ही इंटायरली मुख्तलिफ हो दोनों का, अब उसके ऊपर हम बात करेंगे कि गंडापुर साहब मुख्तलिफ हवालों से क्या कहते आए अफगानिस्तान के किरदार के हवाले से, और आज प्राइम मिनिस्टर साहब भी जो तमाम मलबा PTI और इमरान खान की साबका पॉलिसी पर डाल रहे हैं, क्या वो काफ़ी है? इस पर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आज की उम्मीद थी कि हमें कोई कॉन्क्रीट बात सुनने को मिलेगी मुल्क में जो दहशतगर्दी की एक हालिया लहर है, जिसकी यकीनन कोई मिसाल नहीं मिलती, जो हालिया बलूचिस्तान में वाक़या पेश आया। तो उसके बाद लेकिन आज की बहस भी जो हुकूमती रहनुमा है उनकी तरफ से PTI की अदम शिरकत के हवाले से रही, और दूसरा प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो गुफ्तगू की डॉक्टर साहब, वो थी कि PTI के दौर की जो पॉलिसी थी दहशतगर्दों को पाकिस्तान लाने की, आबाद करने की, उसका खमियाजा वो कहते हैं हम आज तक नेशनल एक्शन प्लान पे वो कहते हैं अमल दरामद आपके दौर में रोक दिया गया। सो अब आप लोगों के पास कम अज़ कम, क्योंकि हम एक मुतालबा करते हैं पाकिस्तान की जो तमाम मामलात के ऊपर नज़र रखने वाले या फिक्र रखने वाले लोग हैं कि माजी की गलतियों का अहाता होगा तो हम आगे बढ़ पाएंगे। PTI भी सोचती है कि उस वक्त आपकी समत दुरुस्त नहीं थी, बेशक वो सरीहन सिर्फ सियासतदानों के फैसले नहीं थे, आज जनरल बाजवा का कोई जिक्र नहीं होता, उस वक्त के आर्मी चीफ थे, लेकिन फिर भी आप कम अज कम इसको तो तस्लीम करें कि एक जो आप लोगों की सिंपति थी वो बैक फायर की, उसका फायदा नहीं हुआ पाकिस्तान को। देखिए, ऐसा है कि बड़ा आसान काम है बैठ के उस मनसब पे बैठ के झूठ बोलना, और उसको अगर आप वो 10 बंदे उनके सामने बिठा देना, वो उनको एक एक बात कहेंगे, उनको कहेंगे कि जी 4 मार्च को 2023 को एक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के तालिबान वो डिस्कशंस कर रहे थे, तहरीक तालिबान की रीसेटलमेंट का प्लान डिस्कस कर रहे थे, और ख्वाजा आसिफ साहब वहाँ पे उनके साथ हाथ मिला रहे थे। फेक न्यूज़ मत आगे बढ़ाएगा, उसकी उसी स्टोरी में आगे लिखा हुआ कि उन्होंने आप लोगों के दौर की पॉलिसी से इख्तलाफ किया था। ठीक है ना, इख्तलाफ नहीं, उसके दौरान में लोग 2022 में आके जमा भी हुए थे, लोग वहाँ पे आके सेटल भी हुए थे। नंबर 2, इसमें जो हमारे दौर में जब बात हुई थी, ये जब बात हुई थी उसमें द प्रपोजल वर 2 पीपल, एक जनरल बाजवा साहब थे, दूसरे फैज़ अमीन साहब थे। इसमें हमारी ही शीरीन मज़हरी साहब ने और 6-7 लोगों ने इनका कैबिनेट में जाके इनका कहा था कि ये गलत और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब क्यों दिफा कर रहे थे पब्लिकली आके फिर इस बात का? सुने, जब फाइनली डिस्कशन जब हो जाती है उसके बाद ऑब्वियसली जब सारी डिटेलिंग ब्रीफिंग हो जाती है उसके बाद उन्होंने कहा था, लेकिन मैं एक बात बता देता हूँ, अगर आप खान साहब ने इसका ऐसे दिफा किया था जैसे कि उनका ब्रेन चाइल्ड है, ये उनकी जाती राय है। सुन ले, देखिए उसके बाद मैं आपको एक बात बताता हूँ।
اگر آپ نے ان چیزوں کو ایڈریس کرنا ہے نا تو آپ نے تھوڑا سا ہسٹری سے دیکھنا ہوگا کہ باقی دنیا میں کیا ہوا. میں ابھی آپ کو بریک میں بتا رہا تھا کہ آپ ذرا پوچھیں کہ یہ آئی آر اے کے ساتھ کیسے ڈیلنگ ہوئی تھی. آئی آر اے 30 سال تک مسلسل انگلینڈ کے انہوں نے ناک میں دم کر کے رکھا ہوا تھا. مطلب 300 کے قریب کتنے ان لوگوں نے وہ بومنگ وغیرہ کی تھی, میجر بومنگز کی بات کر رہا ہوں میں, وہ کی ہوئی تھی. اس کے بعد کیا ہوا تھا, اینڈ میں اس کے پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہوئی تھی. آپ جا کے دیکھیں منیلا میں کیا ہوا تھا, اس میں بھی پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہوئی تھی. آپ جا کے دیکھ لیں کہ یہ سری لنکا میں کیا ہوا تھا. دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ نے ان کے ساتھ کرنا ہے. اب جو ٹیررزم ہے اٹس اے ویری ڈفرنٹ بال گیم. اس کے ملٹی ڈائمینشنز ہیں. اس کی جو 7 میجر کازز ہیں ان میں سے یہ سوچ جو جنرل باجوہ, جنرل فیض اور عمران خان تینوں کی ایک طرح کی سوچ تھی ان کو آباد کرنے کی, یہ غلط تھی یا درست تھی؟ دیکھیں مجھے اس کے ڈیٹیل نہیں پتا, لیکن میں آپ کو دوبارہ بتاتا ہوں. جب آپ کسی چیز کو ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں نا, آپ کے پاس ایک ہارڈ لائنر ہوتا ہے, ایک بہت سافٹ لائنر ہوتا ہے, اور ایک درمیان والا ہوتا ہے. آپ نے ان 3 سیگمنٹس کو سیپریٹ کرنا ہے. اگر آپ نے ان کے خلاف کرنا ہے, آپ نے ہارڈ لائنرز کو ٹوٹلی آئسولیٹ کرنا ہے اور پھر ان کو ایڈریس کرنا ہے with the operations, اور باقی لوگوں کے ساتھ آپ نے ایڈریس کر کے ان کا بیانیہ ان کو توڑنا ہے, ان کے جو ریکروٹمنٹ جو گراؤنڈ ہے اس کو آپ نے ختم کرنا ہے, اور ان کی جو فنڈنگ ہے ان کو روکنا ہوتا ہے. آپ نے اس کو ڈفرنٹ طریقوں سے ایڈریس کرنا ہوتا ہے. اگر آپ اس طریقے سے نہیں کریں گے, ٹرسٹ می, آپ ایک چھوڑے 20 سال تک لگے رہے, آپ نہیں کر سکیں گے. الٹا یو ول انکریز دیئر بیانیہ. یہ مت ہے یا ریالٹی ہے کہ جو طریقہ پی ٹی آئی کو پتا تھا یا اس وقت کے ایک 1 پیج سیٹ اپ کو پتا تھا دہشت گردی کو قابو کرنے کا, وہ کوئی اور نہیں جانتا. وہ ایک جو ریہیبلیٹیٹ کرنے کی سوچ, خان صاحب اب یہ ماننا مشکل ہو جاتا ہے کہ کوئی اور زیادہ ان سے یہ خواہش رکھتا ہوگا, کیونکہ ڈیفینڈ پبلکلی وہ آ کر کرتے تھے اس کو. پھر سیکنڈلی دوسروں کو بھی بری ذمہ نہیں قرار دیا جا سکتا جو لوگ اس کے اندر شامل تھے. اور جو نظریے کا ہماری ایک یہی خواجہ آصف صاحب جب افغان حکومت آئی طالبان کی تو کہتے تھے کہ دولتیں دوسرے لوگوں کے پاس ہیں اور خدا ان کے ساتھ ہے. سو اب آج وہی مخالفت کرتے ہیں اور ہماری ریاست سمجھتی ہے کہ افغانستان ہی روٹ کاز ہے تمام معاملات جو پاکستان میں ہو رہے ہیں. جی مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے تمام ٹی وی چینلز پر جب گفتگو ہوتی ہے کہ سیاستدانوں نے ایسا کیا ویسا کیا, تو میں بھی اندر سے خوش ہوتا ہوں کہ شاید سیاستدانوں کے پاس اتنے اختیارات موجود ہیں کہ وہ فیصلہ سازی کے اندر اپنی بات کہہ سکیں اور منوا سکیں. اس ملک میں جس طریقے سے اس ملک کا نظام چلایا جا رہا ہے, ہم سب کو پتہ ہے کہ سیاستدانوں کے پاس اس میں کتنی سپیس ہے فیصلے کرنے کی یا اس کے اندر اپنی رائے دینے کی بھی, اور اس رائے کے اوپر عمل کروانے کی بھی. آج پاکستان کو 2 طرح کی دہشت گردی کا سامنا ہے. ایک جو بلوچستان میں ہو رہی ہے, جس کا تعلق علیحدگی پسند دہشت گردی کا ہے, اور ایک دہشت گردی ہے جو خیبر پختونخوا میں ہو رہی ہے جس کی نوعیت مذہبی دہشت گردی کی ہے. ان میں سے دونوں جو ایشوز ہیں اس کے اندر اگر آپ افغانستان والا اٹھا کر دیکھتی ہیں, خیبر پختونخوا والا اٹھا کر دیکھتی ہیں, تو اس میں تو سیاستدان مار ہی کھاتے رہے ہیں دونوں اطراف سے. محترم زاہد خان صاحب موجود ہیں, ان کی سابقہ جماعت اے این پی, پیپلز پارٹی, یہ تمام جماعتیں دہشت گردوں کی زد پر رہیں, لیکن ان تمام فیصلوں میں کوئی پولیٹیکل پارٹیز کی کوئی حیثیت نہیں تھی, نہ آج ہے. یہ فیصلہ کہ افغانستان کے اندر جو طالبان ہیں یہ پاکستان کے حمایتی ہیں, اور پاکستان جو انڈیا کا وہاں پر ایک اثر رسوخ تھا ایک زمانے میں, ہم سنا کرتے تھے کہ اس کو چیک کرنے کے لیے ایک بہت وائبل آپشن ہے اور پاکستان کی حمایت یافتہ آپشن رہی, یہ کسی سیاستدان نے بنائی تھی. جنرل مشرف کا پورا دور ہمارے سامنے رہا, لک دا ادر وے, جب دنیا بھی ہمیں کہتی تھی کہ جناب یہ جو دہشت گرد ہیں آپ ان سے روابط نہ رکھیں, لیکن ہم اس وقت بھی دنیا کی بات ماننے کو بھی تیار نہیں ہوئے. اور آج نتیجتاً ہم ایسے حال میں پہنچ گئے ہیں کہ اتنا بڑا پالیسی بیک فائر ہوا ہے کہ وہ کیا شعر ہے کہ نہ ہی خدا ملا نہ ہی وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے, کہ جن کے اوپر ہم تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے. اور اس وقت مجھے یاد ہے کہ بہت سے ہمارے دوست, میں بھی ان میں شامل تھا, کہ ہم کہتے رہے کہ جناب یہ جو آپ خوشی کے شادیانے بجا رہے ہیں, یہ جو ڈھول پیٹ رہے ہیں کہ شیکلز آف کہ غلامی کی زنجیریں بھی انہوں نے توڑ دی. عمران خان صاحب کا بیان تھا, خواجہ آصف صاحب نے بھی بڑھ چڑھ کر اس کے اندر اپنا حصہ ڈالا. تو تمام پاکستان کے اندر اس وقت یہی کیفیت تھی, اور ہم کہتے رہے کہ جناب یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں, آپ یہ جو کرنے جا رہے ہیں اس کے نتائج آپ کو بہت جلدی بھگتنے پڑیں گے. اور تیسرے ہی دن ہم نے دیکھا, کابل کی فال کے تیسرے ہی دن ہم نے دیکھا کہ ہزاروں ٹی ٹی پی کے دہشت گرد
जो जेलों में पड़े हुए थे उनको रिहा किया गया और उन पर फूलों की पत्तियां निछावर की गई। उसी दिन समझ आ गया था कि हमारे साथ अब अगला अमल क्या होगा। लेकिन आज मजाल है कि कोई पूछ सके कि जनाब ये जो हजारों हमारी शहादतें हुई और खुसूसन पिछले 3-4 सालों में जो कॉस्ट हम पे करते आ रहे हैं, ये कोई सवाल करेगा भी सही कि जनाब ये पॉलिसी जिसने बनाई थी और ये जो पॉलिसी बैकफायर हुआ इसका जिम्मेदार कौन है? जाहिद साहब की तरफ लेकर जाती हूँ। आज आर्मी चीफ ने जो खिताब किया, मीडिया में जिस अंदाज में रिपोर्ट हुआ, जाहिद साहब आर्मी चीफ ने कहा कि हमें बेहतर गवर्नेंस और मुमलिकत पाकिस्तान को एक हार्ड स्टेट बनाने की ज़रूरत है। हम गवर्नेंस के जो गैप्स हैं उनको कब तक अफवाज के खून से भरते रहेंगे? तो ये आप तमाम सियासी जमातों, सूबाई और वफाकी हुकूमत, उनके ही नाम एक पैगाम नज़र आता है। तो आप एक तरह से गवर्नेंस आड़े आ रही है सिक्योरिटी को मेनटेन करने के हवाले से, तो इसका इदराक है आपकी हुकूमत बिलखुसूस नून लीग की जो बैठी है वफाक में उसको? देखिए, ये 2-3 बातें हुई है। एक तो आप सही कह रहे, गवर्नेंस की भी बात है, लेकिन मुझे आप एक बात बता दें कि आपके प्रोग्राम में कई बार मैंने उस वक्त कहा था जब ये 40,000 लोग लेके आबाद कर रहे थे इधर, और आपको याद होगा मैंने कहा कि ये, क्योंकि मैं उस इलाके से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं कदीर का रहने वाला हूँ, और जब वहाँ से ये लोग आ रहे थे तो स्वाद में घर की उचार, जिसमें कोकर साहब ने जो बात की वो बिल्कुल सही थी कि स्वाद में हम ऑपरेशन कर रहा था तो ये उनका बेस था, वहाँ से वो ऑपरेशन। जब वो लोग आए तो पहले आपके एक कैप्टन को और एक डीएसपी को अगवा करके ले गए, फिर जब शोर मचा तो फिर बात हो गई कि ये गलती हो गई। अब वो हमेशा के लिए हमने अपनी गलतियों को नहीं माना। जब हम कहते थे कि बेड और गुड कोई नहीं है, सारे बेड है, कोई नहीं मानने को तैयार था। हम ये अभी कहते कि जी वो अफगान तालिबान तो इतने हैं कि उसने रूस को हरा दिया, उसने अमेरिका को हरा दिया। जी हराया उसने नहीं, रूस को भी भगाने में पूरा दुनिया इकट्ठी थी और हम उसके लिए बेस बने हुए थे। और अभी जब ये अमेरिका का भी था तो तब क्या हम बेस नहीं थे? ये जो आज जिसके हमने कहा था कि जी गुलामी की जंजीरें तोड़ ले, जो तालिबान उधर बैठ गई, क्या इसके शोरा आपके क्वेटा में नहीं बैठा होता था? क्या आपने सपोर्ट नहीं किया था? वो जो पॉलिसियाँ जो गलत की थी वो हमारे गले पड़ गए हैं। अब उसके लिए रास्ता ढूंढना है कि इस पॉलिसी जो हमने किए थे उससे क्या फायदा हुआ, नुकसान हुआ। अब ये सही कह रहे हैं कि जो करज़ई को हम पाकिस्तान दुश्मन समझते थे, अशरफ गनी को पाकिस्तान दुश्मन कहते थे कि हिंदुस्तान जुटा, उसने ये सारे टीटीपी के और दाइश के लोगों को जेलों में डाला था। और जब अमेरिका चला वहाँ से और जेलें टूट गई तो वो लोग, यानी दाइश की और टीटीपी के सारे लोग आ गए। मैं अपने इलाके के मैं आपको बता सकता हूँ कि बाजौर के लोग थे वो आ गए थे, दीर के लोग थे वो आ गए थे, स्वात के लोग थे वो आ गए थे, सारे अमेरिकन असलहा लेके। हम चीखते रहे कि जी ये गलत काम किया है, ये इनका कोई तदारुक होना चाहिए, तदारुक न हो सका। आज हमारे गले में हम आज कह रहे हैं कि जी अफगान तालिबान से बात करें। क्या अफगान तालिबान नहीं देख रहे कि ये जो कुछ हो रहा है? क्या आप रोज इल्जाम लगा रहे हो ना? लेकिन अब ये एक तो अगर आप उसको मुल्क समझते हैं और आप उसको एक अलग आइडेंटिटी समझते हैं तो फिर तो आपने डायलॉग तो करना होगा, लेकिन डायलॉग किससे करें? क्योंकि अभी दुनिया तो उसको एक्सेप्ट कर ही नहीं रहे, क्योंकि वो बंदूक के जोर पे और सारी दुनिया समझती है कि जो अफगानी वहां से जिस तरीके से भागते रहे, आपने देखा जहाज के पारियों के साथ लटक के भाग रहे थे, गिर रहे थे। तो हम वहाँ जो सूरत हाल है वो तो इतना गंभीर हो चुका है कि अब वो तो अपने हालात को कंट्रोल नहीं कर सकते। अगर हम उसके मुज़ाकरात करेंगे तो क्या करेंगे? क्या ये जो टीटीपी है, ये टीटीपी इनको सपोर्ट नहीं कर रहे थे इधर, ये वजीरिस्तान में और उसमें ये जितनी भी अभी हम पाकिस्तान में लड़े, तो आप मुझे बता रहे कि एक टीटीपी वाला मसला है। तो टीटीपी का मसला तो वही है कि हम सारे मिलकर इसका रास्ता रोक सकते हैं, जिस तरह हमने 2009 में, ये सही कह रहे, 2009 में स्वात और मलाकंड डिवीजन उनके कब्जे में चला गया था। किसके कब्जे में? डायलॉग में मैं खुद था उस वक्त जब मुज़ाकरात हो रही थी, मैं उसका हिस्सा था। लेकिन वो जब नहीं माने थे तो फिर हमने एक्शन लिया। इस तरह बलूचिस्तान का तो थोड़ा सा सेपरेट है, इसलिए कि वहाँ पे तो एहसासी महरूमी के वजह से लोग आगे जा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हमें एहसासी महरूमी में रखा गया, हमारे सारे दौलत पानी वो खा रहे हैं, हमें नहीं मिल रहा है। उसका तरीका यही है कि जो बलूचिस्तान के नेशनलिस्ट फोर्सेज है उनको बिठाना होगा और ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुकूमत को, ये मेरी तजवीज़ होगी अगर मेरे से बोलेगा कि ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाया जाए, उनमें उनको बिठा दे ताकि उस मसले का हल तो निकले।
TTP का आप कहते हैं ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो और मुतल्लिका लोगों को बुलाया जाए, जैसा कि ये जो तहरीक है। जी, मैं उस पे बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं ये सारे प्रोसेस जब होते रहे तो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी होते रहे, एक जो कौमी पार्लिमानी कमेटी वो अलग उसकी होती है, लेकिन ये होना भी जरूरी इसलिए है कि ताकि बलूचिस्तान का मसला भी किसी तरीके से, मैं आपके पास दोबारा आऊंगी जी। मैं एक जो मुतल्लिका शख्सियात वहां से हो सकती है उनके बारे में भी रियासत एक मौक़िफ़ रखती है, जिसका इजहार जाहिद साहब कर चुकी। मैं आपकी तरफ ये बात आपने जो कही इसी को अब आगे लेकर जरूर बढ़ूंगी, लेकिन सेनेटर साहब एक बात जो अफगानिस्तान से मुतल्लिक हो रही है, आप लोगों ने कहा दोस्त बरादर मुल्क है, उसके हवाले से कोई भी अगर आपने एक्शन प्लान करना है वो यकीनन दो मुल्कों के दरमियान मामला नहीं होगा, केस टू केस ही कुछ हो सकता है जब क्रॉस बॉर्डर मामला होते हैं। सो फिर हम नहीं चाहते कि उसका हम हिस्सा बने। सो आप ये तय है PTI के लिए कि कौन बरादर मुल्क है, कौन सिर्फ पड़ोसी है हमारा, और कौन अपनी सरजमीन इस्तेमाल होने दे रहा है, जो रियासत का पाकिस्तान की अव्वलीन इस वक्त मौक़िफ़ है इस सारे मामले के ऊपर। तो आप अफगानिस्तान को किस लेंस से देखते हैं और क्यों आप चाहते हैं कि किसी भी किस्म की मुज़ाकरात के अलावा कोई कार्रवाई उनकी सरजमीन पे ना हो? देखिए, लेट्स पुट लाइक दिस, हमारा जो मौक़िफ़ है वो सिंपल, उन्होंने जैसे कहा, उन्होंने कहा कि अगर तो इसके ऊपर डिबेट नहीं करनी, एक बड़ी डिबेट नहीं करनी, तो फिर वी वुड रादर नॉट बी अ पार्ट ऑफ इट। अगर इसको आप पार्लियामेंट में लाके इसके ऊपर प्रॉपर डिबेट करते हैं, डिस्कशंस करते हैं, हो सकता है किसी बंदे का कोई पॉइंट ऑफ व्यू, किसी का कोई पॉइंट ऑफ व्यू, उन सारी चीज़ों से एक कलेक्टिव विजडम के थ्रू हो सकता है आप किसी नतीजे पे पहुँचे, चाहे वो ऑपरेशन हो, चाहे वो नेगोशिएशंस हो, जो कुछ हो, दैट इज़ द राइट वे ऑफ गोइंग अबाउट इट। लेकिन ये कर देना कि जस्ट आप आए, आप एक जगह पर बैठें, और जिस तरीके से हमारा आइन बदला है कि बस आप बैठे ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें। गंडापुर साहब की बात है, वो इस बात पे जोर देते हैं कि सिर्फ मुज़ाकराती हल है, हम अपना वफ्द भेजना चाहते हैं, विफाक TORs को अप्रूव करे। सलमान साहब भी बरादर इस्लामी मुल्क कहते हुए बात करते हैं, जब रियासत ये कह रही है कि अभी चंद दिन पहले जो वाकया हुआ वहां पर वहां से ऑपरेट करते रहे लोग और अफगान गवर्नमेंट हमारा साथ नहीं देती। KP रियासत का हिस्सा है, KP is 25% ऑफ द रियासत। आप ये नहीं कर सकते कि अगर KP की हुकूमत कह रही हो तो आप कहें कि नहीं, KP की हुकूमत यह कह रही है, रियासत ये कह रही है। KP is a part of रियासत, and of all the regions, एक तरफा फैसला नजर आता है KP हुकूमत का। सुन ले तो आप डिस्कशंस कर लेना इसके ऊपर। ये याद रखें, of all the provinces, KP has got the biggest जो है ना अफगानिस्तान के साथ सबसे ज़्यादा आता है, तो आप KP को, उनके पॉइंट ऑफ व्यू को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। आप उनसे डिसएग्री करनी है, आप आए उसके ऊपर डिबेट करें। देखिए, प्रॉपर तरीका ये होता है डिबेट का, किसी भी चीज़ में, चाहे वो आज की बात क्यों ना हो, इसमें डिबेट होनी चाहिए। अगर पाकिस्तान के अंदर प्रॉपर पॉलिटिकल डिबेट शुरू हो जाए, और रादर देन हम एक्टिविस्ट को और किसी को जो भी सवाल उठाते हैं, गलत भी उठा सकते हैं, गलत पॉइंट ऑफ व्यू के साथ में कर सकते हैं, आप उनको डायरेक्ट ब्लेम कर दें कि जी ये लोग तो मुल्क के खिलाफ है और ये रियासत के खिलाफ है और ये मुल्क दुश्मन है। अगर आप ये तरीका करेंगे तो आप एक्चुअली लोगों को एलियनेट कर रहे हैं। जब आप सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर एक दहशतगर्दी की मोहर लगाने की कोशिश कर रहे हैं, और ये याद रखें, अगर आप ये जो खासतौर पे मैं बलूचिस्तान का रेफरेंस देता हूँ, बलूचिस्तान का इशू बहुत बड़ा, ये पॉलिटिकल इशू था जिसको हम लोगों ने टाइमली मैनेज नहीं किया। वो लोग, उन लोगों का शुरू में अगर उनका मौक़िफ़ देखें, जब वो स्टार्ट हुए थे, दे स्टार्टेड फॉर देयर दौर में कोई बुनियाद रखी जा सकती थी, किसी भी दौर में रखी जा सकती है। देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हमारे दौर में सारी चीजें ठीक हुई हैं, बुनियाद भी तो रखी जाती है। हम क्या कह रहे हैं, हम क्या कह रहे हैं साहब, जब आप कहते हैं कि इस मुलाकात में खान साहब को क्यों हमारे दौर में पावरफुल प्राइम मिनिस्टर को तो बुनियाद रखनी चाहिए थी बलूचिस्तान के मसले के हल की। हमारे दौर में फॉर्चुनेटली सबसे कम ये प्रॉब्लम्स उठी थी दहशत। हमारे दौर में पाकिस्तान टॉप 10 डेस्टिनेशन फॉर टूरिज्म था, टूरिज्म का टॉप 10 डेस्टिनेशन में से था, टेररिज्म का टॉप 2 में से। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे तो खोखर साहब से इन दोनों, एक तो इसरार KP हुकूमत का क्या ये दुरुस्त है, या जो उनके कंसर्न्स है अफगानिस्तान से मुज़ाकरात की जो वजह बताते हैं, और दूसरा बलूचिस्तान का मसला, इसका सियासी हल कैसे मुमकिन है, बात करते हैं ब्रेक के बाद।
بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں آج قومی سلامتی کے حوالے سے پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس تو ہوا لیکن اس کے اندر پی ٹی آئی کی شرکت نہ ہونا موضوع بحث بنا رہا. اس کے علاوہ جو موقف ہے پی ٹی آئی کا, کھوکھر صاحب میں آپ سے وہ ڈسکس کرنا چاہوں گی. کے پی حکومت کہتی ہے کہ افغانستان کی جو حکومت ہے اس سے ہمارے مذاکرات ہونے چاہیے. یہ تمام مسائل جو ہم جن کی نشاندہی کرتے ہیں کہ ان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے, اس بات سے آپ کو سمجھ آتا ہے پی ٹی آئی کی کے پی حکومت کا اصرار اس اعتبار سے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ وہ واقعی کے پی میں ایک ریسیونگ اینڈ پہ ہے دہشت گردی کے حوالے سے. دوسرا زیادہ امپورٹنٹ میں چاہوں گی آپ اس پہ بھی بات کریں. زاہد خان صاحب نے کہا کہ بلوچستان کے مسئلے ایک تو اے پی سی بلائی جانی چاہیے اور وہاں کے لوگوں سے انگیج کرنا چاہیے. کون لوگ آپ سمجھتے ہیں بلوچستان کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں جن کو انگیج کیا جانا چاہیے؟ پولیٹیکل حکومتوں کے حوالے سے بہت زیادہ لوگوں کا اعتماد نہیں رہتا, جو وہ بات کرتے ہیں وہ بیانات کی حد تک ہی رہتی ہے. آپ نے دو سوال کیے. پہلا جو آپ کا سوال ہے افغانستان کے متعلق, اور آپ نے کلپ بھی دکھایا سلمان اکرم راجہ صاحب کا اس پروگرام میں, پچھلے حصے میں بھی گفتگو ہوئی برادر اسلامی ملک برادر اسلامی ملک. میرے نزدیک نہ تو وہ برادر ہیں اور نہ ہی اسلامی ہیں. اگر وہ اسلام کا چہرہ ایک مسخ شدہ چہرہ پیش کرتے ہیں کہ جس میں بچیوں کی تعلیم کی بھی اجازت نہیں, تو پھر وہ اپنے آپ کو اسلامی کہلانے کے حقدار نہیں ہیں. اور بھی بہت سی ایسی چیزیں جن کے اوپر ہمارا اختلاف, میرا ذاتی طور پہ اختلاف رائے ہے ان کے طرز حکومت سے. اور دوسرا کہ برادر کیسے, جب انہوں نے بیسس فراہم کر رکھی ہیں, وہ پشت پناہی فراہم کر رکھی ہے ٹی ٹی پی کو, جو پاکستان کے اندر حملے کری جا رہی ہے, ہمارے بچوں کو, ہمارے شہریوں کو, ہماری سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کو شہید کیے جا رہے ہیں, اور پھر بھی ہم انہیں برادر کہتے جائیں. وہ صرف ایک ملک ہے جو وہاں کی ایک جیوگرافیکل ریالٹی ہے ہمارے لیے, اور اس کے ساتھ اسی طرح ڈیل کرنا پڑے گا جس طرح ہم دنیا کے باقی ممالک کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں. ہمیں اپنے انٹرسٹس کو مد نظر رکھنا پڑے گا. میری کچھ عرصہ پہلے ایک نجی محفل میں ویسے ہی مولانا فضل الرحمان صاحب سے گفتگو ہوئی, اور ان کی بھی ملاقات ہوئی تھی جو طالبان کے بڑے سرکردہ رہنما ہیں. وہ کچھ عرصہ پہلے الیکشن سے پہلے گئے تھے وہاں پر, اور میں نے ان سے پوچھا جی آپ کے خیال میں کیا اس معاملے کا کوئی حل نکل سکتا ہے؟ سنجیدہ آدمی ہے, بردبار آدمی ہے, زیرک آدمی ہے. تو مولانا صاحب نے کہا کہ بالکل ان سے گفت و شنید ہو سکتی ہے, اور جو گلے شکوے انہوں نے سامنے رکھے وہ ایسے تھے کہ جو انگلیوں کے اوپر گنے جا سکتے تھے, لیکن اس کے بدلے میں جو پاکستان کا ایک ان کے ساتھ تعلق رہا, گو کہ ہم کبھی بھی, میں ذاتی طور پہ اس تعلق کا حامی نہیں رہا, لیکن بہت سی ایسی چیزیں پاکستان نے ان کے لیے کی جس وقت وہ ایک مشکل وقت میں تھے. تو ہمیں راستہ نکالنا پڑے گا, راستہ نکل بھی سکتا ہے, لیکن ہمیں کچھ چیزوں کا تعین بھی کرنا پڑے گا. اگر ہم یہ سوچ اپنا لیتے ہیں کہ جناب آپ ہمارے جتنے مرضی شہری مار لیں, معصوم لوگوں کا خون آپ کے ہاتھ پر ہو, اور پھر آپ یہ توقع رکھیں کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کر گفت و شنید کریں گے, تو گفت و شنید کامیاب نہیں ہوگی. ماضی میں اس کی مثالیں موجود ہیں, نیک محمد سے لے کر اس کے بعد زاہد خان صاحب نے بھی ذکر کیا کہ یہ بھی کئی معاملات میں آپریشن ہونے سے پہلے طالبان کے ساتھ مذاکرات میں شریک رہے, لیکن کوئی بات پائے تکمیل تک نہیں پہنچ سکی. تو اس میں تو ہمیں کلیئرٹی کی ضرورت ہے, اور میرے خیال سے یہی اصول جو ہم یہاں پر اپلائی کریں گے وہی اصول ہمیں بلوچستان میں بھی اپلائی کرنا پڑے گا. اسٹیک ہولڈرز آپ بتائے گا آپ کن کو سمجھتے ہیں بلوچستان کے مسئلے پر, جو کہ انٹائرلی ڈیفرنٹ ہے آپ دیکھیں, اس ملک کے سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر اور خصوصاً بلوچستان کے اسٹیک ہولڈر وہاں کی عوام ہے. کیا آج وہاں کی جو صوبائی اسمبلی ہے, کیا اس کو وہاں کے لوگ اپنی نمائندہ اسمبلی تصور کرتے ہیں؟ جواب ہے نہیں. اور یہ عمل بتدریج ہم نے ثابت کیا کہ ہم نے وہاں کے نمائندہ لوگوں کو اسمبلیوں کے اندر نہیں بیٹھنے دینا, اپنے من پسند لوگوں کو لا کر بٹھانا ہے. 500 ووٹ لے کر جو لوگ منتخب ہوئے ان کو ہم نے وزیر اعلیٰ بنایا. اور 2008 سے جو ایک پروسیس شروع ہوا تھا, دیکھیں نواب اکبر بگٹی کا جب سانحہ ہوا تو اس کے بعد سے بلوچستان میں ایک شدت پسندی کی, ریڈیکلائزیشن کی ایک آگ لگی. اس کے بعد 18th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بھی آئی, آغاز حقوق بلوچستان بھی ہوا پیپلز پارٹی کے دور میں, پھر ڈاکٹر مالک کی بھی حکومت آئی. حالانکہ مسلم لیگ نون کے پاس مطلوبہ سیٹس موجود تھیں, اور اگر وہ چاہتے تو ڈاکٹر مالک نہیں بن سکتے تھے وزیر اعلیٰ, لیکن ان کو وزیر اعلیٰ بنایا.
تو پولیٹیکل پروسیس جو ہے وہ ایک ٹائم لیتا ہے، اور اس کے پھر نتیجے ہمیں نظر آنے شروع ہو گئے تھے کہ وہاں پر صورتحال قدرے بہتر ہونا شروع ہو گئی تھی. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ اچانک ایک رات باپ پارٹی بن گئی، وہاں پر مسلم لیگ نون کی حکومت کو گرا دیا گیا، اور سارا کا سارا جو آپ نے پولیٹیکل ایکویشن کو جب ڈسٹرب کیا تو لوگوں کا اعتماد ہی اٹھ گیا اس کے اوپر سے. آج بھی اگر آپ مسائل کا حل چاہتے ہیں تو یقین مانیے کہ ہمیں لوگوں کی شخصیت سے اختلاف ہو سکتا ہے، ان کی سیاست سے اختلاف ہو سکتا ہے، اور وہ اختلاف رکھنا آپ کا، میرا، ہم سب کا حق ہے، لیکن کم از کم لوگ جس کے حق میں فیصلہ کریں گے آپ ان سے لوگوں کی حق تلفی تو نہ کریں. لوگ وہاں پورے پاکستان میں فیصلہ کریں جس کو وہ چاہتے ہیں. آپ نے 8 فروری کو لوگوں کی حق تلفی کی، لوگ آج پورے پاکستان میں سوال کر رہے ہیں کہ میرا ووٹ کدھر گیا، اور پھر آپ توقع کرتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے ان کے پیچھے قوم کھڑی ہو جائے گی. جن کے ساتھ آپ کہتے ہیں بلوچستان کے عوام کھڑے ہیں، جن کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، وہ آپ کی نظر میں اسٹیک ہولڈرز ہیں. میں زاہد صاحب سے کلوزنگ کامنٹ. زاہد صاحب وقت تو کم ہے لیکن آپ یہ افغانستان والی جو ہم گفتگو کر رہے تھے اس میں پلیز ایڈ کیجیے گا. اب موجودہ حکومت کسی صورت بھی افغانستان سے مذاکرات کی بات تو نہیں کرتی، جو کے پی حکومت نے ایک انٹرسٹ شو کرایا اس میں کوئی آگے بات نہیں بڑھ سکی. آپ کی ذاتی رائے میں بھی افغانستان سے سفارتی سطح یا مذاکراتی لیول کے اوپر بات ہونی چاہیے، یا جو بھی ایکشن پلان کیا جائے اب یہ وہ بات آگے نکل گئی مذاکرات سے؟ دیکھیے جی، آپ 2014 میں جب ایف ایس کا واقعہ ہوا اس کے بعد آپ نے دیکھا نیشن ایکشن پلان بنا اور اس پہ عمل شروع ہو گیا تھا. جس طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ میاں نواز شریف کے ساتھ جو کچھ ہوا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے ایک مانیٹنگ جج اس کے اوپر لگا دیا، اور وہ اس کو جو اور چیز میں کچھ نہیں ملا، جو ٹوٹل میجارٹی تھی اس کو نااہل کر دیا اس میں بطاخے میں جو اقامہ تھا سعودیہ کا، دبئی کا. آپ مجھے اب بتا دیں کہ اس سے حالات، ورنہ جو ڈاکٹر مالک جس وقت آیا تھا بلوچستان کا، میں بات ذکر کرتا ہوں پھر آپ اس پہ آتا ہوں. بلوچستان کا جو حالات تھے وہ قابو میں آ رہے تھے، لیکن بدقسمتی سازش جب 2014 میں نواز شریف کے خلاف ہوا، اس کو گھر بھیج دیا گیا، تو اس کے بعد حالات خراب ہوئے، اور جو نیشنل ایکشن پلان اس وقت بنا تھا اس پہ کوئی عمل نہیں ہوا. اگر عمل ہوتا تو یہ آج جو پختونخوا کی صورتحال ہے یہ ایسا نہ ہوتا. اب آپ مجھے بتا دیں کہ جی کس طرح سے ان سے مذاکرات کرے. وہ تو کہتے ہیں ہمارے بس نہیں چلتے. زاہد صاحب آپ کی آواز یہاں پہ، لیکن اب وہی میاں صاحب ایک انتہائی طاقتور سیاستدان تصور ہوتے ہیں پاکستان میں. میاں نواز شریف صاحب کی بات کر جو کوئی خاص پبلکلی اپنی انپٹ نہیں دے رہے ان تمام معاملات کے اوپر. ان کے بھائی کی وفاق میں حکومت ہے اور صاحبزادی کی پنجاب میں حکومت ہے، تو وہ ماضی میں ہی ہم نے رہنا ہے کہ جب عبد المالک صاحب وہ کوئی نیا طریقہ کار آج پیش کر دیں جس کا آج سے آغاز ہو جائے، اور بلوچستان میں اگر جو محرومی کا احساس پایا جاتا ہے عام عوام میں اس کو ایڈریس کیا جا سکے. بہت شکریہ زاہد خان صاحب، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب اور سینیٹر ہمایوں محمد صاحب اس پروگرام کے اندر شریک ہوئے. ناظرین دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کوئی آل پارٹیز کانفرنس یا کوئی ایسا پلیٹ فارم مہیا کیا جاتا ہے جہاں تمام سیاسی جماعتیں اپنے خیالات کا اظہار کریں، ان سیکیورٹی معاملات پہ اور تحفظات بھی سامنے رکھیں. آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ.